السلام علیکم, میں آپ کا ہوسٹ شاہد محمود اپنے چینل لیسن سرپرائزز میں آپ دوستوں کو خوش آمدید کہتا ہوں. میں آج افوا کے بیسٹ کیفے ہمون کیفے کی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. ان کے کھانے کا معیار ہی ان کی گارنٹی, اس کیفے کی گارنٹی ہے. تو میرے اپنے چینل میں نئے آنے والے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر کے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور میری ویڈیو کو لائک کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ دوستوں تک بر وقت پہنچ سکے. تو بڑھتا ہوں ویڈیو کی طرف.